رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں ابراہیم علیہ السلام سے میری ملاقات ہوئی جب مجھے معراج کی سیر کروائی گئی. سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 105. تو انہوں نے ایک پیغام دیا اس امت کہ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام اور کہا یا محمد اقرئ امتک من السلام کہ واپس جاؤ تم میری طرف سے اپنی امت کو سلام. اس امت کو سلام کہنے والے کون ہیں؟ ابراہیم علیہ السلام. وہ اخبر ہوں اور ان کو یہ بات بھی بتانا ان الجنة طیبۃ التربۃ عذبۃ الماء وانها قیعان وان غراسها سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. امت کو میرا سلام بھی کہنا اور کہنا کہ جنت کی مٹی بڑی پاکیزہ ہے, بڑی خالی جنت پئی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جنت میں ملے سات درختوں والی جنت ملے تو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ کثرت سے پڑھنا باغات کے باغات ہے تم مالک.